अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आज हम जिस मौजू पर बात करेंगे, जैसा कि आप जानते हैं कि हमने डॉक्टर प्रफुल्ल विजयकार की किताब नज़रिया खादमराज पे लेक्चर शुरू किए हैं। आज उसका फ़्लो चार्ट नंबर 2 उस पर हम बहस करेंगे। पहले हमने बात की थी नींद का गलबा। नींद के गलबे के तहत जो दो अद्वियात आ रही थी उस पर हमने छोटा सा एक लेक्चर दिया था। अब है सर्दी गर्मी और अदम प्यास। सर्दी गर्मी और अदम प्यास में सीपिया, जिल्सीमियम, एसिडफास, एग्नेशिया, स्टाफिसाइक्रिया, इपिका, नेटम कार्ब, चाइना, आर्सेनिक, मरकार, ये अद्वियात आती हैं। इनमें से फिर दो हिस्सों में तकसीम इस चार्ट को किया जाता है, एक मेहनती और फर्शनास और गैर मुस्तद। आज हम सिर्फ मेहनती और फर्शनास के तहत जो अद्वियात आती हैं उनके बारे में बात करेंगे। इनमें एसिडफास, एग्नेशिया, स्टाफिसाइक्रिया और नेटम कार्ब दवाएं शामिल हैं। फिर इसके बाद जो दूसरी वीडियो आएगी उस पर हमने ये दूसरा लेक्चर इसी का बनाएंगे, जिसमें हम गैर मुस्तद यानी कि सीपिया, जिल्सीमियम, एसिडफास, एग्नेशिया, इपिकाक और चाइना आर्सेनिक इसके बारे में बात करेंगे। तो अब दोस्तों हम शुरू करते हैं कि इसकी सबसे पहली दवा जो है वो है एसिडफास। एसिडफास में नींद का गलबा होता है, सुस्ती होती है, लापरवाह और कमज़ोरी का शिकार होता है। इसमें जो तीन चीज़ें अहम देखने वाली हैं, बोलने पर मजबूर किया जाए तो इसे गुस्सा आता है, फ़र्क बख्श ताकतवर मशरूबात की ख्वाहिश, गम, गुस्सा और बेइज्जती के बद असरात। इसमें जो चीज़ देखने वाली है, अदम प्यास मगर फ़र्क बख्श मशरूबात की ख्वाहिश, मसलन शिकनबीन, ऐसे जिसमें हल्की सी खटास भी होती है, जो थोड़े से तीखे होते हैं, ऐसे मशरूबात की नहीं ख्वाहिश होती है, वैसे इसे प्यास नहीं लगती। एसिडफास में काज क्या बनती है, काज फैक्टर जो हैं गम, गुस्सा, फ़िक्र, पछतावा, बेइज्जती और घर से दूर रहने के बद असरात जो होते हैं वो इसमें इसकी वजह से एसिडफास का मरीज़ बनता है। ज़हनी अलामात में अगर देखा जाए तो जब भी कुछ पूछा जाए तो जवाब देने पर मजबूर किया जाए तो ये गुस्से में आ जाता है, हर चीज़ से लापरवाह होता है, सुस्ती होती है, हर वक्त ऊँघता रहता है, लेकिन जगाया जाए तो पूरी तरह बेदार होता है, यानी कि होशो ख्वास कायम होते हैं, सरगर्म, मुस्तद और एक्टिव होता है, राज़ी बिल रज़ा रहता है कि जो हो गया बस ठीक है। आमतौर पे जो अलामात देखी जाती हैं, दिमागी कमज़ोरी जिसके बाद शदीद जिस्मानी कमज़ोरी लाक हो। इसको दिमागी कमज़ोरी के साथ साथ जिस्मानी कमज़ोरी बहुत ज़्यादा होती है, कहलुल वजूद होता है, मेहनत से जी चुराता है, खुश ग़िज़ा से नफ़रत होती है जैसे रोटी, बिस्कुट और पिज़्ज़ा वगैरह। इसके बाजू वगैरह यानी कि टांगे बाजू में दर्द होती है, जिसमें हरकत की वजह से कमी वाक़या होती है। इसे पसीना बहुत ज़्यादा आता है। प्यास अगरचा नहीं होती मगर ठंडे मशरूबात, ठंडा दूध, फ़र्क बख्श मशरूबात की ख्वाहिश पाई जाती है, जैसे कि शिकंजबी। मुँह, ज़ुबान और होंठ खुश्क होते हैं, ज़ुबान के दरमियान में एक सुर्ख लकीर होती है। पर्टिकुलर अलामात जो होती हैं, बुखार के दौरान इसहाल भी होते हैं। इसे कंकामिनेंट अलामात में इसे ठंडा दूध, फल, जूसेस और फ़र्क बख्श अशिया की शदीद ख्वाहिश होती है।
بلا درد کے غیر ارادی اسہال جن سے کمزوری نہیں ہوتی. یہ ایک ایسی دعا ہے جس میں اگر بچہ 50 بہانے بھی کر لیتا ہے تو خشاش بخشاش رہتا ہے، لیکن پسینہ آنے کے ساتھ کمزوری ہوتی ہے. اس کی کچھ علامات ایسی ہیں جسے نظر انداز بھی کیا جا سکتا ہے. اگر سرد اور فرت بخش مشروبات کی خواہش نہ ہو تو ایسرفاس دعا نہیں ہوتی. اگر جسمانی کمزوری پہلے اور دماغی کمزوری بعد میں ہو تو پھر بھی ایسرفاس نہیں ہوتی. اگر جسم میں درد ہو تو پھر بھی دعا ایسرفاس نہیں بنتی. اس کے بعد اگنیشیا امارا، اس میں سستی، سردی اور عدم پیاس ہوتا ہے. اس میں اگر 3 علامات دیکھی جائیں تو مجسم محنتی بچے اکڑ کر بیٹھتے ہیں، جذبات کو ٹھیس پہنچنے کے بد اثرات، جذبات کو ٹھیس پہنچنے اور غم کے بد اثرات اور سرد آہیں بڑھتا ہے. اس کی وجہ سے دھواں، خصوصاً سگریٹ سے اسے شدید نفرت ہوتی ہے اور دھوئیں سے اضافہ بھی ہوتا ہے. تمباکو کو کسی بھی صورت میں برداشت نہیں کر سکتا، ہمیشہ سیدھا اکڑ کر بیٹھتا ہے، کرسی پر بغیر ٹیک لگائے بیٹھتا ہے. یہ ایسے بالکل سیدھا ہو کر بیٹھتا ہے. یہ کس وجہ سے پیدا ہوتے ہیں؟ جذبات کو ٹھیس پہنچنا، دل دکھائے جانے والے عوامل کے بد اثرات، ڈانٹ ڈپٹ اور دبا ہوا غم و غصہ اس کے بعد اثرات، شرمندگی اور حتک عزت اس کے بعد اثرات. ذہنی طور پر بہت محنتی اچھے بچوں کی طرح ایسے بچے جو بیمار ہونے پر اچانک انتہائی تابع فرمان بن جاتے ہیں اور پڑھائی میں دلچسپی لینے لگتے ہیں. وہ بخار کے باوجود پڑھتے ہیں، فرض شناس ہوتے ہیں. پریشان ہونے سے بخار یا اسہال لگ جائیں، مثلا امتحان میں 2 سے نمبر کم آنے پر، جھڑکنے سے یا سزا دینے پر اسہال اگر لگ جائیں تو دعا اگنیشیا امارا ہوتی ہے. رات 2 بجے سے 5 بجے کے دوران اچانک پریشانی، انگزائٹی شروع ہو جائے، ڈپریشن کا شکار ہو جائے. ہسٹریجیکل، اس میں بے سروپا، انوکھی اور غیر متوقع علامات پائی جاتی ہیں. مثلا گلے کا درد نگلنے سے کم ہو جاتا ہے، حالانکہ نگلنے سے درد زیادہ ہونا چاہیے، اور یہ سنجیدہ معاملات میں ہنس پڑتا ہے. جہاں پہ رونا ہے وہاں پہ ہنس پڑے گا، جہاں پہ ہنسنا ہے وہاں پہ رو پڑے گا. عام علامات جو ہوتی ہیں، گرم غذا کی خواہش جس سے کمی واقع ہوتی ہے، بخار کے بعد بھوک لگتی ہے، کچی غذا سے تکلیف میں کمی آتی ہے، یہ کچی غذائیں پسند کرتا ہے. بخار کے بعد بھوک بڑھ جاتی ہے، گرم غذا سے اسے نفرت ہوتی ہے، غذا کا ذائقہ نہیں آتا، صرف روٹی مکھن پنیر پسند کرتا ہے. بے قاعدہ اور تخیر سے آنے والا بخار، پیاس بالکل نہیں لگتی. سردی کے دوران پیاس لگتی ہے لیکن گرمی کے درجے میں پیاس بالکل نہیں ہوتی. یہ بھی الٹ ہے، سردی کے دوران اسے پیاس لگتی ہے اور گرمی جب لگتی ہے تو اسے پیاس بالکل نہیں لگتی. زبان صاف ہوتی ہے اور لب دہن کا ذائقہ جو تھوک ہوتا ہے اس کا ذائقہ کھٹا ہو جاتا ہے. سردی میں چہرہ سرخ، پیاس کے ساتھ لرزے والی سردی، دردوں کے دوران سردی کو گرمائش سے آرام ملتا ہے، گرمی کے باوجود کپڑا نہیں اتارتا اور پیاس بھی نہیں لگتی. کھاتے ہوئے پسینہ زیادہ آتا ہے، پسینہ صرف چہرے پر مگر تھوڑی سی جگہ پر آتا ہے. کبھی ایسے لگتا ہے کہ جیسے پسینہ بہت زیادہ آئے گا مگر نہیں آتا. اس کے کنکامننٹ سمٹم یہ ہیں: سردی کے دوران پیاس لگتی ہے لیکن گرمی کے درجے میں پیاس نہیں لگتی. بخار کے دوران سارے جسم میں شدید خارش کے ساتھ چھپاکی ہوتی ہے. کھاتے ہوئے ناک کی نوک پر پسینہ آتا ہے، چباتے ہوئے گال دانتوں کے نیچے آ جاتے ہیں اور کھانستے وقت مگد میں چبھن دار درد ہوتی ہے. اس میں کمی اور بیشی، اس میں اضافہ جو ہوتا ہے جذبات سے، چھونے سے، تیز بو سے، تسلی دینے سے، تمباکو سے اور اس کے دھوئیں سے،
खुली हवा में खाना खाने के बाद झुकने से और मिठाई से, मीठी चीज़ें खाने से खांसी खांसने से बढ़ती है। और इसकी जितनी भी तकलीफ़ हैं ये वक्त मुकर्ररा पर पलटती हैं, लौटती हैं या ज़्यादा होती हैं। इसमें कमी जो होती है तन्हाई में ज़ोर से दबाने से, हरारत से, पोजीशन बदलने से, दर्द वाली जानब लेटने से, सफ़र करने से कमी वाक़ होती है। बेचैनी और घर की फ़िक्र में, सर दर्द लेटने से, गले का दर्द निगलने से, मतली में शकील गज़ा से और बवासीर में चलने से कमी वाक़ होती है। अगर इसका मरीज़ गैर मुस्तद हो तो आज समझ लो कि ये एग्नीशिया का मरीज़ नहीं है। इसके बाद जो दवा आती है उसका नाम है स्टाफिलकोक्कस। स्टाफिलकोक्कस में भी सुस्ती, सर्दी और अदम प्यास, और इसमें जो 3 चीज़ें नोट करने वाली हैं, बुखार के दौरान मेहनती, पढ़ाई का शौक़, हद के इज़्ज़त से भूख बढ़ जाती है, गम और गुस्सा, बेइज्जती के बद असरात होते हैं। अच्छा, इसमें अक्सर लोगों को जब टेंशन का शिकार होते हैं तो भूख कम हो जाती है, लेकिन स्टाफिलकोक्कस को जब इसकी बेइज्जती की जाती है तो इसकी भूख बढ़ जाती है। गम गुस्सा के या हद के इज़्ज़त से भूख बढ़ जाए, नरम मजाज मान जाने वाला मरीज़ मगर गुस्सा आए मगर ज़ाहिर ना करे, यानी कि ये अंदर से कमज़ोर होते हैं और गुस्से को निकाल नहीं सकते। बुखार के बाद भूख बढ़ जाती है, गुस्सा पी जाने के बाद असरात होते हैं, लड़ाई के बाद बुखार हो जाए क्योंकि गुस्से का इजहार नहीं कर पाता। तेज़दार आला मसलन चाकू, छुरी, इसकी वजह से अगर जख्म लगे हों या ऑपरेशन से या कैथेटर पास करने से जो बद असरात होते हैं, इनके लिए भी स्टाफिलकोक्कस 1 नंबर की दवा है। ज़हनी इलामात में इंतहाई मेहनती होता है, अच्छा बच्चा होता है, बुखार या दर्द के दौरान पड़ता है या बेहोशी काम पर चला जाता है, किसी से झगड़ा और नाराज़ होने पर गुस्से का इजहार ना करने के बावजूद बीमार हो जाता है, इंतहाई सरगर्म, जांफशानी से काम करने वाला होता है, मामूली ज़हनी दबाव से बहुत ज़्यादा हसास होता है, छोटे से अमल या छोटी सी बात पर नाराज़ हो जाता है, बदमजाज होता है, बदमजाज बच्चों की तरह फरमाइश करता है, लेकिन जब दी जाए तो गुस्ताखी से परे फेंक देता है या उठाकर फेंक देता है। इसकी आम अलामात जो हैं, बुखार से पहले और बुखार के दौरान भूख बढ़ जाती है, हर वक्त लेटे रहने का रुझान होता है, मरीज़ सारा दिन सोता है, रात को नींद ना आने की वजह से जिस्म दुखता, इसमें प्यास नहीं होती, अलबत्ता सोते हुए प्यास लगती है, नींद के दौरान इसे प्यास होती है लेकिन वैसे प्यास नहीं लगती, ज़बान पर सफ़ेद मैल की तय होती है और ग़िज़ा का ज़ायका कड़वा लगता है, बहुत ज़्यादा ठंडा पसीना जिससे बू गंदे अंडे जैसी आए, साथ ही कपड़े उतारे, यानी कि कपड़े उतारते ही इसे जिस्म से गंदे अंडे जैसी बदबू आना शुरू हो जाती है, बुखार के दौरान पेशाब में जलन भी पाई जाती है, मैदा भरा हुआ होने के बावजूद शदीद भूख होती है, ये कनकावेंट सिम्टम में आता है, खांसते वक्त मुंह में लाभ बहुत ज़्यादा बनता है, इसका इजाफा हद के इज़्ज़त से, छूने से, ठंडे मशरूबात से, दूध से, रात के वक्त और नींद में इजाफा होता है, दांत दर्द, पानी या ग़िज़ा लगने से, हैज़ के दौरान मुंह में सर्द हवा लेने से, खांसी में, दिन को गोश्त खाने से, बुर्श करने से और तंबाकू के धुएं से इजाफा होता है। इसकी कमी नाश्ता करने के बाद होती है, गरमाइश से और आराम से इसे सुकून मिलता है। इसी तरह दोस्तों, अगर मरीज़ नाज नखरे उठाने वाला हो या हुक्म देने वाला हो तो फिर हरगिज़ स्टाफिलकोक्कस नहीं होती। अगर ये तमाम अलामात होने के बावजूद गुस्से की दबने की हिस्ट्री ना मिले आपको तो स्टाफिलकोक्कस इसमें दुआ नहीं होती। और इसके बाद
جو ہم جس دعا کی بات کرتے ہیں وہ ہے نیٹم کارب۔ نیٹم کارب جو ہوتی ہے اس میں سستی، سردی اور عدم پیاس ہوتی ہے، اس میں بھی نیند کا غلبہ ہوتا ہے اور کمزوری اور سستی پائی جاتی ہے۔ اسے سردی لگتی ہے لیکن دھوپ سے بیٹھنے کے بعد علامات میں اضافہ ہو جاتا ہے۔ یہ مستعد ہوتا ہے، محنتی ہوتا ہے لیکن مردم بیزار ہوتا ہے، اسے لوگوں سے نفرت ہوتی ہے۔ اگرچہ سردی لگتی ہے مگر دھوپ میں اضافہ ہو جاتا ہے، مردم بیزار مگر پھر بھی تنہائی سے ڈرتا ہے، لوگوں میں جانا نہیں چاہتا لیکن اکیلے رہنے سے یہ ڈرتا ہے۔ یہ مستعد اور فرش شناس ہوتا ہے جیسے کہ سیپیا ہوتی ہے۔ ٹھنڈا پانی پینے سے خصوصاً جب جسم گرم ہو، دودھ سے اور غذائی بے اعتدالی سے اس کی علامات پیدا ہوتی ہیں۔ سورج کی شعاع سے درجہ حرارت کی اچانک تبدیلی سے اس کی علامات پیدا ہوتی ہیں، یا کثرت مطالعے سے۔ جو بچے بہت زیادہ پڑھنے والے ہیں، بہت زیادہ محنتی ہیں، ہر وقت کتاب کو ہاتھ میں رکھتے ہیں، تو آخرکار نیٹم کارب کی علامات میں پائی جا سکتی ہیں۔ ذہنی طور پر یہ مستعد ہوتا ہے، فرشناس ہوتا ہے، محنتی ہوتا ہے، لوگوں سے نفرت کے باوجود اکیلے پن سے ڈرتا ہے، پھر بھی اکیلا رہنا چاہتا ہے کیونکہ لوگوں سے نفرت ہوتی ہے، ڈرپوک ہوتا ہے، شرمیلا ہوتا ہے، تنہائی پسند ہوتا ہے اور اپنے آپ میں مگر رہنے کے باوجود لڑاکا ہوتا ہے۔ یہ کسی کو نہیں تنگ کرتا لیکن پھر بھی لڑاکا ہوتا ہے، اگر اسے کوئی بات وغیرہ کی جائے تو یہ لڑنے پر اتر آتا ہے۔ غمگین ہوتا ہے، غمگین موسیقی اور طوفان سے اس کی زیادتی ہوتی ہے، یعنی کہ بادل وغیرہ، اندھیری، اس میں اضافہ ہوتا ہے۔ مخصوص لوگوں سے نفرت کرتا ہے، یہ نفرت وہ کرتا ہے لیکن خاص طور پر چند ایک لوگ جو اس کے خاص طور پر جب وہ اس کے سامنے آتے ہیں تو اسے شدید غصہ آتا ہے، ان سے شدید نفرت پیدا ہوتی ہے۔ سرد مزاج ہونے کے باوجود سردی اور دھوپ سے تکلیف اٹھاتا ہے۔ سرد مزاج اور سردی کے باوجود دھوپ سے تکلیف اس کی بڑھتی ہے، روٹی کی خواہش ہوتی ہے اور دودھ سے نفرت ہوتی ہے۔ بچے دودھ برداشت نہیں کر سکتے جبکہ اناج سے خوب پھولتے پھلتے ہیں۔ رات کے وقت 5 بجے بھوک لگے لیکن تھوڑا سا کھائے، جیسے کہ چکھا، یعنی کہ 2-3 نوالے لے، اس کے بعد اس کی پیٹ اس کا فل ہو جاتا ہے۔ کمزوری ہوتی ہے اور چلنے سے نفرت ہوتی ہے۔ شام کو لیٹنے سے جسم میں دردیں ہوتی ہیں، آدھی نیند کے بعد یا جاگنے کے بعد جسم میں دردیں ہوتی ہیں، جس کے ساتھ مسوڑوں میں سوجن اور بخار بھی ہوتا ہے۔ یعنی کہ اگر یہ مریض پرسکون حالت میں سویا ہو اور اس کی نیند نہ پوری ہونے کے باوجود اسے اٹھا دیا جائے تو پھر اس کا جسم درد کرنا شروع کر دیتا ہے۔ ڈاکٹر پرافر جیکر کے مطابق اس میں پیاس نہیں لگتی، تاہم پیاس بھی ہو سکتی ہے، یعنی دونوں میں آتا ہے، عدم پیاس میں اور پیاس میں۔ زبان کی نوک خاص طور پر متاثر ہوتی ہے، چھونے سے دکھتی ہے اور نوک پر، کناروں پر اور اس کے نیچے دانے ہوتے ہیں۔ منہ اور حلق میں کڑوا ذائقہ محسوس ہوتا ہے۔ پرٹیکولر علامات ہیں، اخراجات زیادہ مقدار میں گاڑھے پیلے اور پیپ دار ہوتے ہیں، اور متلازم علامات جو ہیں، کھانسی کے ساتھ قبض بھی پائی جاتی ہے، کھانستے وقت ہاتھ گرم ہو جاتے ہیں، کھانسی کے دوران تلووں سے سینک نکلتا ہے، کھانستے ہوئے رات کو پسینہ آ جاتا ہے۔ اس میں سورج کی گرمی سے، جسمانی مشقت سے، ہوا کے جھونکے سے اس میں زیادتی ہوتی ہے، کھانے سے، ملنے سے، حرکت سے، دبانے سے اور پسینہ آنے سے کمی ہوتی ہے۔ متلی بستر میں جانے سے اور جوار کی دردیں کھانا کھانے سے کم ہو جاتی ہیں۔ جوار کی یعنی کہ بازو اور ٹانگوں کی دردیں جو ہوتی ہیں وہ کھانا کھانے سے کم ہو جاتی ہیں۔ لیکن اگر ایسا مریض جو دودھ برداشت کر جائے تو پھر کبھی بھی نیٹم کارب دعا نہیں ہو سکتی۔ اور اسی طرح اگر کوئی مریض دھوپ پسند کرے، یعنی کہ دھوپ میں جائے اور اسے اس کی تکلیف میں اضافہ نہ ہو تو پھر بھی دعا کبھی بھی نیٹم بیور نہیں ہو سکتی۔ دوستو، یہ چند ایک ادویات تھیں
جو میں نے آپ کو بیان کی ہیں، امید ہے یہ 4-5 ادویات آپ کو یاد ہو جائیں گی، آپ سمجھ چکے ہوں گے اور اسے آسانی کے ساتھ مریضوں میں استعمال کر سکیں گے اور بہترین طریقے سے مریضوں کو شفا یاب کر سکیں گے۔ دوستو اسی کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں، انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔